अस्सलामु अलैकुम। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ, मज़े में हूँ और ऑफिस जाने की तैयारी कर रहा हूँ। ये देखिए आपके सामने मैं तैयार हो रहा हूँ और हल्की फुल्की गपशप भी लगाते हैं, साथ साथ तैयारी भी जारी रखते हैं। नाश्ता मैंने कर लिया है लेकिन चाय अभी मैंने पीनी है। जी, आप नाश्ता क्या करते हैं? मैं जो नाश्ता करता हूँ ना, ज़रा डिफरेंट होता है। नाश्ता वैसे रोज़ ही थोड़ा थोड़ा डिफरेंट होता है, तो आप उसको डिफरेंट बना भी सकते हैं। मसलन मैं कैसा करता हूँ, आप पूछेंगे कि जी तुसी दसो कैसा करते। मैं करता हूँ 2 अंडे का आमलेट बनवाता हूँ। बनाता नहीं हूँ, बनवाता हूँ। और उसके बाद जो है 2 अंडे का आमलेट और 2 स्लाइस, और कोशिश करता हूँ कि कोई थोड़ा सा रात का जो बचा हुआ सालन होता है ना, वो भी थोड़ा सा ऐसे थोड़ा सा साथ लगा ले। अंडा आमलेट, सालन और टोस्ट, ये मज़ा आता है, मज़ा आता है। अच्छा, पराठा मैं नहीं लेता, लेकिन छुट्टी वाले दिन मेरी ख्वाहिश होती है कि यार पराठा होना चाहिए। फिर पराठा भी ले लेता हूँ। तो ये मेरा रूटीन है। रात का बचा हुआ खाना, डिनर है। आपने वो लतीफ़ा नहीं सुना मीरा वाला कि उसने सुबह खामद को कहा कि डिनर कर लो। खामद को, हाँ, उसके खामद ने कहा वो बेवकूफ़ है, रात के खाने को डिनर कहते हैं, दोपहर के खाने को लंच कहते हैं। उन्हें कहा बेवकूफ़ होएगा तू, ए रात का बचा हुआ खाना है तो डिनर नहीं। अच्छा जी, रात का बचा हुआ खाना। हाँ, चाय भी मज़े की है दोस्तों। ये गपशप आपके साथ लगा रहा हूँ, ज़्यादा माइंड ना करना। आप कहते होंगे मेरा टाइम वेस्ट नहीं होता यार, लाइट भी रहना चाहिए ना। कभी बात करता हूँ, पीटीएम पे भी करता हूँ, लेकिन कभी लाइट मोड पे भी तो रहना चाहिए कि नहीं? अच्छा, जो सहाफ़ी है ना, सहाफ़ी, हम तो सहाफ़ी नहीं हैं, हम तो आपको पता है वकील हैं और वकालत करते हैं, और ये शुगल के तौर पे आपके साथ गपशप लगाते हैं, क्योंकि मैं स्टूडेंट पॉलिटिक्स वगैरह करता रहा हूँ। ये एंकर जो है कहीं ना कहीं से कोई अच्छाई में से भी बुराई निकाल लेते हैं। मसलन आज सुबह क्या कह रहे थे कि जी पीपल्स पार्टी के अंदर भी बड़ा डिस्प्यूट है। क्या है जी? बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि हम इन हाउस तब्दीली लाएंगे, और आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि हम सारे ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे। अब इसमें कोई डिस्प्यूट है? ये अभी सुबह वाले वो उसके ऊपर बता रहे थे, जियो वाले ही बता रहे थे, जो मैं कह रहा हूँ कि ये बिल्कुल ठुस हो गया। जियो जियो ठुस हो गया सर। जो पीटीएम के हमायती हैं वो जियो ना देखें, वो कोई और चैनल देखें, कानूनी टीवी देखें या कोई और चैनल देखें। अच्छा, अब ये कोई इख्तलाफ है कि जरदारी साहब कहते हैं जी कि ऑल ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे, और बिलावल भुट्टो ने कहा जी कि हम इन हाउस तब्दीली। भाई वो बार बार कई दफ़ा कह चुके हैं। अभी बेनज़ीर की बरसी पे बिलावल भुट्टो ने कहा है कि लॉन्ग मार्च, आवाम से वादा लिया है कि लॉन्ग मार्च के लिए तैयार रहो। सारे ऑप्शन हैं जनाब। ये चूंकि इस वक्त जो टीवी चैनल है ना, ये पीटीआई के सारे चैनल बन चुके हैं, बनवा दिए गए हैं, ठीक है। इसलिए इनकी खबरों में आप जाएंगे, आप डिसहार्ट होंगे। जैसे आप मुझे डिसहार्ट होके फ़ोन कर रहे होते हैं कि सर जी ये है वो। इतनी डिसहार्ट होने की नहीं बात। थोड़े बहुत इख्तलाफ इन पार्टियों के हैं, भाई हैं ना। मुस्लिम लीग नून के हैं और अलहदा मौक़िफ़ है, पीपल्स पार्टी का अलहदा है, मौलाना फजल रहमान का अलहदा है। उनके उनके सारी फील्ड, उनकी ग्राउंड अपनी अपनी है। वो मतवाले हैं, ये जियाले हैं, ठीक है। और मुकाबला उनका है यूथियों के साथ। यूथी भी कोई लफ्ज़ है? ये लफ्ज़ है कोई यूथी है? तो ये जनाब, ये हालात हैं, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। सारे ऑप्शन इस्तेमाल होंगे। मियां नवाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि सारे ऑप्शन इस्तेमाल करो। आसिफ अली जरदारी ने भी कहा है कि सारे ऑप्शन इस्तेमाल करो।
اور کل جو مسلم لیگ نون کا اجلاس ہوا ہے اس کے بھی اندر کی کہانی یہی ہے کہ ہمیں سارے آپشن استعمال کرنے چاہیے۔ ہاں البتہ جس بات پہ میں ویڈیو بنانے لگا تھا وہ بات خطرناک ہے جو مریم نواز صاحبہ نے کی ہے۔ کل مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ ہم ان ہاؤس تبدیلی کی بات ہوئی ہے نا کہ بلاول بھٹو کہہ رہا تھا، اس کے جواب میں انہوں نے کہا جی آپ کا کیا خیال ہے؟ تو مریم نے کہا کہ ہم جن قوتوں کو سیاسی مداخلت سے روکنا چاہتے ہیں ہم دوبارہ ان کو ملوث نہیں کرنا چاہتے۔ اب اس کے جناب جتنے مرضی مطلب نکال لیں، کیوں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں، سیاستدان سارے یہ سمجھتے ہیں کہ جناب یہ جو ان ہاؤس تبدیلی ہے نا یہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں آ سکتی، یہ وہ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کے مطلب آپ نکال لیں۔ مریم نواز نے جو یہ کہا ہے تو مریم نواز نے کو بلاول نے یہ تو نہیں کہا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے ان ہاؤس تبدیلی کریں گے، لیکن یہ عام پرسیپشن ہے، جیسے شاہد خاقان عباسی نے لندن میں آپ کو سامنے کہا تھا کہ ہمارے 3 ارکان کو کہا گیا ہے کہ تم استعفے نہ دو، اور وہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا ہے، یہ شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ چیز کو دیکھ لیں کہ مریم نواز صاحبہ نے بات کی ہے، بات تو وہی ہے، نواز شریف کا مریم نواز کا تو وہی بیانیہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب اختلاف ہوتے ہیں، حسین امتزاج بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس لیے ان باتوں پہ آپ توجہ نہ دیں۔ اور اب یہ سیاسی بات یہاں پہ میں ختم کرتا ہوں، اور آگے جو دوست پاکستان جسٹس پارٹی کا کارڈ بنوا رہے ہیں، جن کے بن چکے ہیں، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ لاہور والے خود رابطہ کریں، وہ میرے دفتر سے منصف لا چیمبر، منصف بلڈنگ، 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ لاہور، یہاں سے لاہور والے خود کوشش کریں کہ کسی کو بھیج کے تو پک کر لیں، اور جو بیرونی ممالک والے ہیں وہ بھی رہتے ہیں، باقی سارے ہم نے بنا کے ڈسپیچ کر دیے ہیں۔ کوئی جو بچ گیا ہے تو وہ مجھے فون کرے، آئیں دیکھیں آپ کا اس میں کارڈ ہے کہ نہیں، دیکھیں جی۔ ہاں جی، السلام علیکم قانونی ٹی وی چینل کے دوستوں کو منصف عوان کا سلام۔ یہ سیاسی بات کرنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کچھ کارڈ مزید پرنٹ ہو کے آ گئے ہیں جو آج ہم یہ بھیج رہے ہیں، تو وہ یہ دیکھ لیں کہ یہ دیکھیں، یہ آج جو ہم بھیج رہے ہیں آخری کھیپ ہے جو بھیج رہے ہیں، یہ بھیجنے والوں کے میں بتا رہا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ دیکھتے جائیں، اور ان میں سے اگر آپ کا کوئی کارڈ ہے تو آپ ہمیں رپورٹ بھی کر دیں، لیکن یہ آج سارے ہم ادھر سے نکال دیں گے۔ یہ سارے لوگ اپنا دیکھیں جی کارڈ، یہ ٹھیک ہے جی۔ یہ شاہد حسین، یہ نقیب الرحمان، یہ جناب محمد اسماعیل خان، نصیر احمد، یہ رجب علی، یہ مبارک صاحب، آپ آج صبح بھی آپ نے فون کیا تھا، ٹھیک ہے جی۔ یہ طارق عزیز سعودی عرب سے، مدینہ منورہ سے، یہ مسعود آپ کا ہم نے ٹھیک کر دیا اور آج بھیج رہے ہیں آپ کو، پہلے سعود تھا اب مسعود ہے، ٹھیک ہے، یہ بھیج رہے ہیں۔ یہ شمیم اختر، یہ اس کا ہے، اور یہ ان کا ایڈریس جو ہے وہ یاسر، آپ کا ایڈریس چاہیے، اور یہ علی ناصر کا ایڈریس چاہیے، اور یہ عبد الرحیم مغل، یہ لاہور کا ہے، تو آپ لاہور والے کائنڈلی میرے دفتر سے لیں۔ یہ دانے صاحب یہ تو لینے آ گیا ہے اچھا، یہ محمد جمیل، یہ ہو گیا، یہ لاہور والے ہیں۔ اب میں لاہور والے دکھا رہا ہوں، مہر محمد نواز، یہ آپ نے ہمارے دفتر سے لینا ہے، منصف لا چیمبر، 1 ٹرنر روڈ لاہور۔ یہ حافظ عبدالشکور صاحب، یہ، اور یہ جی میڈم روزینہ طاہر، یہ آپ نے ہمارے دفتر سے لینا ہے۔ اور جن لوگوں نے دفتر سے لینا ہے نا وہ بھی ذرا یہ دیکھ لیں،
محمد عیسیٰ، یہ محمد ایوب ناز، یہ کیا ہے جی، مبارک احمد نعیم، شاہد شاد، فیض محمد خان، یہ آپ دفتر سے لے لیں کائنڈلی، یہ ریکویسٹ ہے آپ کو دفتر سے لے لیں۔ افتخار المجاہد، یہ زاہد صاحب آپ نے کا تو پڑھے، آپ نے تو تھائی لینڈ سے آنا ہے نا ہمارے پاس۔ یہ روزینہ خلیل، یہ کیا نام ہے؟ رمزینہ خلیل، اچھا جی۔ یہ جوید کوثر اور یہ شاہد مجید، یہ آپ ان لوگوں نے دفتر سے لینے ہیں، دفتر سے، ٹھیک ہے جی۔ یہ سعادت علی خان، یہ چودھری محمد شفیق، یہ سیمیول، یہ جناب ثاقب صاحب، یہ سلیم اختر، یہ بابر خان، ماشاءاللہ، یہ شکیل صاحب قصور والے، یہ رانا ایم افضال، یہ محمد لطیف، یہ آپ نے دفتر سے لینے ہیں۔ یہ سید سلاوت، اور یہ ہیں جناب نور محمد شہزاد، اور یہ میاں محمد طاہر، اور یہ آخری ہیں شاہد اختر صاحب۔ یہ آپ نے لینے ہیں ادھر لاہور کے دفتر سے، اور یہ بیرون ملک کے پڑے ہیں، یہ تو پھر بیرون ملک والے ہم سے رابطہ علیحدہ کریں نا۔ تو یہ کچھ اپڈیٹ تھی آج، سارے کیس انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پہنچ جائیں گے۔ جن جن دوستوں کے کوئی رہ جائیں وہ ہمیں صرف فون کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ یہ ہمارے نوجوان وکیل لینے آئے ہیں، ہمارے کلرک ہیں، یہ دانش صاحب کا نکالیں جی۔